ہلو اپنا ابھی تک ہم لوگ کسی کو ادھر اندر آنے چلے بھائی جو فالتو آدمی ہے سر یہ بتائیں گے یہ آج کے حوالے سے کتنے زخمی ہیں اس میں کتنے جان باقی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم آج اس رحمانی مسجد ہے اس کو ٹارگٹ کیا گیا اور نماز جمعہ کی شروع ہونے سے کچھ دیر پہلے اور اس میں ابھی تک جو ہماری اطلاع ہاسپٹل کے ذرائع سے ہے اس میں 20 لوگ جو ہے نا وہ مختلف زخمی ہیں جو چھوٹے بڑے جن میں 6 شدید زخمی ہیں اور ایک جو ہے وہ شہادت ہے جس کی میں نے ابھی شہادت کی تصدیق ہے لیکن شناخت کی میں نے تصدیق ابھی کرنی باقی ہے تو ایک شہادت ہے 20 زخمی ہیں لیکن 6 زخمی زیادہ زخمی سیریس زخمی ہیں سارے سول میں ہیں اور ان کا علاج معالجہ اور ڈاکٹروں کی پریزنس وہ سارا وہ ٹھیک ہو رہا ہے جو ابھی تک کرائم سین کی 2 ٹیموں نے اس کا کرائم سین کا وہ ایگزامینیشن کیا ہے سی ٹی ڈی نے اور ہماری ڈسٹرکٹ پولیس نے بم ڈسپوزل نے بھی اس کا وہ معائنہ کیا ہے ابھی تک کی ہماری جو انویسٹیگیشن ہے یا بالکل ابتدائی ہے اس کے مطابق کوئی ڈیوائس جو ہے وہ ممبر کے نیچے رکھی گئی
اور اس کی وزن جو اندازے کے مطابق انہوں نے بتایا وہ 2.5 کلو کے قریب بتایا ہے. تو اس کی مزید انویسٹیگیشن ہم کریں گے, اگر کوئی اس کے علاوہ کوئی بات ہوگی تو وہ پھر ہم آپ سے شیئر کریں گے. ابھی تک فی الحال اس میں اتنا ہی ہے. جی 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 بالکل ایسا ہے کہ ہم نے سیکیورٹی کا جو آپ کو ہم نے شروع میں بھی بریفنگ دی تھی کہ ہمارے کوئٹہ میں 618 مساجد ہیں اور ہر مسجد کے اوپر ڈیڈیکیٹڈ سیکیورٹی دینا ہمارے لیے ممکن نہیں. لہٰذا ہم نے ایک رضاکاروں کا ایک طریقہ کار نکالا تھا کہ جہاں ہم سیکیورٹی نہیں دے سکیں گے وہاں رضاکار جو ہے مسجد کے لوگ وہ سیکیورٹی کی ڈیوٹی انجام دیں گے. اور ہم نے 618 میں سے 100 مسجد کے اوپر ڈیڈیکیٹڈ سیکیورٹی پولیس ایف سی کی لگائی ہوئی ہے, باقی ہم اپنی پیٹرولنگ کے سے کور کرتے ہیں. اور اس مسجد کی بھی نشاندہی ہم نے کی تھی, ٹوٹل 40 مسجدوں کی ہم نے نشاندہی کی تھی جن میں سیکیورٹی کے انتظامات لوکل لوگوں نے رضاکاروں کے نہیں کیے تھے, اور اس کا ایک نوٹس بھی ان کو ریسیو کروایا تھا تاکہ یہ اپنے رضاکار جو ہے وہ رسیٹ ہمارے پاس موجود ہے. تو سیکیورٹی پبلک نے ہم نے ساروں نے مل کے کرنی ہوتی ہے, ہر جگہ پہ 618 میں اتنے بندے نہیں ہم کر سکتے تھے. تو اس طرح ہم نے ان کو وارن اور سینسٹائز اور ایک میٹنگ کر کے اور ایک لیٹر بھی ریسیو کروایا تھا. دیکھیں ہم نے پورے شہر میں تقریباً 1500 کے قریب ہماری جو سیکیورٹی لگائی گئی ہے, اور اس کے جو خریدار ہیں اس کے اندر بھی ہماری کہیں کہیں جو پیدل بھی لوگ ہیں, اور ایگل جو ہے وہ خاص طور پہ گلیوں میں سڑکوں میں چونکہ ایزی ایکسیس ہے وہ بھی چل رہی ہے. اور ہمارا دکانداروں سے 3-4 جگہوں پہ وہ ہم نے ان کے ساتھ مل کے وہ انفارمیشن سینٹر کے طور پہ بھی وہ لکھا ہوا رکھا ہے تاکہ کوئی اطلاع کوئی مسئلہ ہو تو اس کو ہم فوری طور پہ حل کر سکیں. یہ سیکیورٹی بھی پبلک نے اور پولیس نے مل کر بنانی ہے کہ کوئی چیز نظر آئے کسی کو تو پولیس کو فوراً اطلاع دے, خود بھی ارد گرد نظر رکھیں خیال رکھیں. تو جیسے پہلے کی طرح وہ بازاروں کی رش میں سیکیورٹی پہلے دیتے تھے, آج بھی وہی سیکیورٹی موجود ہے اور دونوں کے آپس میں کوآپریشن بھی ہے. جی 21 رمضان کو 2 جلوس ہوں گے جی, ایک 26 تاریخ کو ہوگا اور ایک 27 کو ہوگا. 26 کو ہزارہ ٹاؤن میں ہے اور اس کی سیکیورٹی میٹنگ سارا کچھ پلان بن چکا ہے, اور ابھی میں نے 4 بجے ایک میٹنگ جا کے اس کی فائنل کرنی ہے اور بریف کرنا ہے, اور وہ بندوبست ہو گیا ہے. اور اس کے بعد پھر اگلے دن مری آباد میں ہے, اس کا بھی بندوبست ہم نے کر لیا ہے, کوآرڈینیشن میٹنگ دکانداروں سے, اس کی سرچ سویپ کلیننگ بی ڈی کے ساتھ ایف سی کے سنیفر ڈاگز اسپیشل برانچ کے ساتھ ہوگی, اس کے بعد سیل ہوگی, اور پھر جیسے محرم کا روٹ سیل ہوتا ہے اسی طرح وہ سیل ہو کے اور علاقے کو سیل کر کے تو وہ ہوں گے. اس کے بعد پھر آگے جمعۃ الوداع ہوگا, اس کے بعد فوراً اس کی سیکیورٹی کے انتظام ہم ان سے میٹنگ کر کے جو شرکا ہیں یا انتظامات کرنے والے ہیں وہ کریں گے, اور رائٹ آفٹر دیٹ پھر عید کی سیکیورٹی پلان بھی ہم نے بنانا شروع کر دیا ہوا ہے, لیکن اس کی میٹنگ بھی ایک دن پہلے پھر دوبارہ کریں گے. وہ نئی فورس تو ابھی کابینہ نے منظوری دے دی ہے, لیکن فائنانس کی طرف سے ہمیں پتہ لگے گا, ابھی نہیں ملا کہ کتنے لوگ ہم اس سال بھرتی کر سکتے ہیں. وہ تو بھرتی ہوگی, اس کی ٹریننگ ہوگی, بھرتی ہونے اور ٹریننگ ہونے اور ہمارے پاس فورس پہنچنے میں اگر ایک بیچ فرض کرو ہمیں وہ 1300 میں سے آدھے فرض کرو اس سال لیتے ہیں تو اس میں کم از کم اگر آج شروع کریں تو 1.5 سال لگتا ہے. تاخیری وجوہات ساری ٹیکنیکل ہیں, جو ڈیزائن انہوں نے سبمٹ کروایا وہ اس ڈیزائن کی کنسلٹنٹ نے جو اپریزل کی اس نے ان کو کچھ اعتراضات اور کچھ چیزیں وضاحتیں طلب کی, وہ انہوں نے میری اطلاع کے مطابق وہ انہوں نے دیے ہیں ان کو, اور اب کنسلٹنٹ فائنل ہمیں دے دے گا. جب وہ مطمئن ہو کے کنسلٹنٹ کہہ دے گا تو پھر ہم اس کو ورک آرڈر دیں گے, وہ ٹیکنیکل وجوہات. ٹھیک ہے, تھینک یو.